ऑर्थोथिक्स एंड प्रोस्थेटिक्स जो है वो क्या है? बेसिकली ऑर्थोटिक्स एंड प्रोस्थेटिक्स सब स्पेशलिटी है ऑर्थोपेडिक्स की, जिसमें रिहेबिलिटेशन आती है। अगर हम प्रोस्थेसिस को देखें तो प्रोस्थेसिस वो डिवाइसेस हैं जो कि आर्टिफिशियल डिवाइसेस हैं जो रिप्लेस करने के लिए एग्जिस्टिंग बॉडी पार्ट जो पहले था। शॉर्ट हैंडबुक एंड मेडिकल टीचिंग एंड लर्निंग पर आपने एक किताब लिखी है। इंटरनेशनली तो बहुत सी किताबें हैं मेडिकल एजुकेशन पे, लेकिन पाकिस्तान में अभी तक किसी ने मेडिकल एजुकेशन पे किताब नहीं लिखी थी। क्या ये डिवाइसेस जो है वो इंतहाई महंगी होती हैं, जो इन्हें अफोर्ड नहीं कर सकते, तो उनके लिए इसका क्या? अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान शमसुल हक। आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि ऑर्थोटिक्स एंड प्रोस्थेटिक्स क्या है। आज के इस प्रोग्राम में हम ये भी जानेंगे कि मरीज़ों के साथ काम करते हुए किन बड़े चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है और डॉक्टर साहिबा उनका सामना कैसे करती हैं। मसनूई अज़ा के हवाले से मरीज़ों और उनके घर वालों को कौन सी बुनियादी आगाही होनी चाहिए। इसके साथ साथ उन्होंने एक इंतहाई यूनिक किताब लिखी है जो कि शॉर्ट हैंडबुक ऑन मेडिकल टीचिंग एंड लर्निंग पर है। आज के इस प्रोग्राम में हम इस किताब पर भी बात करेंगे और इस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं लेक्चरर किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी डॉक्टर सुंबल आरिफ साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद। आप पिछले 8 सालों से किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज में पढ़ा रही हैं और आपका जो शोबा है वो ऑर्थोटिक्स एंड प्रोस्थेटिक्स का है। तो मैं ये जानना चाहूँगा कि ऑर्थोटिक्स एंड प्रोस्थेटिक्स जो है वो क्या है? वालेकुम अस्सलाम। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी हियर। मैं किम कॉलियन भी हूँ। आई एम अ ग्रेजुएट ऑफ किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी और मैं सर्व कर रही हूँ इन द टीचिंग फैकल्टी ऑफ एलाइड हेल्थ साइंसेज ऑर्थोटिक्स प्रोस्थेटिक्स सिंस 2017। मुझे 8 साल से ज़्यादा हो चुकी हैं कि मैं इस टीचिंग प्रोफेशन से एसोसिएटेड हूँ। बेसिकली ऑर्थोटिक्स एंड प्रोस्थेटिक्स सब स्पेशलिटी है ऑर्थोपेडिक्स की, जिसमें रिहेबिलिटेशन आती है। तो मैं पहले ऑर्थोटिक्स के बारे में बताऊंगी, फिर प्रोस्थेटिक्स के बारे में बताऊंगी। ऑर्थोटिक्स बेसिकली ऐसी डिवाइस है जो कि एग्जिस्टिंग बॉडी पार्ट्स पर लगाई जाती है जो किसी वजह से इंजर्ड हो गई हूँ या वीक हो गई हूँ, और उनको सपोर्ट करने के लिए डिवाइसेस लगाई जाती हैं। इसकी मैं एग्जांपल देती हूँ। जिन बच्चों के पाँव टेढ़े होते हैं लाइक क्लब फुट पेशेंट्स, तो इसमें एक प्रोसीजर होता है। पहले सीरियल कास्टिंग होती है, प्लस्तर होते हैं, फिर उस प्रोसीजर के बाद उन्हें एक स्पेशल बूट्स या शूज़ दिए जाते हैं जिनको डेनिस ब्राउन शूज़ कहते हैं, और वो 4 to 5 ईयर्स तक देते हैं ताकि ये डिफॉर्मिटी जो है वो करेक्ट हो सके। सिमिलरली आपने देखा होगा कि स्पाइनल डिफॉर्मिटी से रिलेटेड है कि कुब निकल आना, जिसको आम लफ्ज़ों में काइफोसिस भी कहते हैं। अगर वो स्पेसिफिक डिग्री या एंगल तक है तो उसको भी करेक्ट किया जाता है विद द हेल्प ऑफ ब्रेसिस, तो ये ऑर्थोसिस में आ जाती हैं। ठीक है। ऑन द अदर हैंड अगर हम प्रोस्थेसिस को देखें तो प्रोस्थेसिस वो डिवाइसेस हैं जो कि आर्टिफिशियल डिवाइसेस हैं जो रिप्लेस करने के लिए एग्जिस्टिंग बॉडी पार्ट जो पहले था और किसी वजह से कट गया है, ठीक है, और उसके बाद हम उसको आर्टिफिशियल डिवाइसेस देते हैं जो उनको नॉर्मल लाइफ की तरफ दोबारा लेकर आता है, उनको प्रोस्थेसिस कहते हैं। और ये एम्पुटेशन जो है एक लाइफ सेविंग सर्जरी होती है, क्योंकि हमने पेशेंट की जान बचानी होती है। लाइक सीवियर डायबिटिक पेशेंट जो हैं, या फिर पुअर ब्लड सप्लाई हो गई है, कोई ट्रॉमा ऐसा हो गया है, कोई फ्रैक्चर सीवियर फ्रैक्चर हो गया है जिसमें ब्लड सप्लाई डैमेज हो गई है, तो उसमें हमें लाइफ सेविंग सर्जरी एम्पुटेशन करना पड़ती है और उसके बाद फिर प्रोस्थेसिस का रोल शुरू हो जाता है। ठीक हो गया। जिस तरह अभी आपने तज़किरा किया कि ऑर्थेटिक्स जो है वो एक ऐसी है कि अगर किसी पेशेंट की टांग जो है वो टेढ़ी हो तो एक ऐसी डिवाइस है जो उसको हेल्प करती है उस टांग को सीधा रखने में। और प्रोस्थेटिक्स जो है वो एक ऐसा अमल है जिसमें अगर खुदा न खास्ता किसी हादसे में किसी पेशेंट की टांग जो है वो ज़ाया हो जाती है तो एक मसनूई टांग जो है उसको सपोर्ट करने के लिए बनाई जाती है, जिससे वो अपनी दीगर जो ज़िंदगी है वो गुजार सकता है। तो मरीज़ों के साथ काम करते हुए आपको किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है और आप उनको फिर किस तरह मैनेज करती हैं? ऐसा है कि जो हमें सबसे ज़्यादा चैलेंजेस फेस करना पड़ते हैं प्रोस्थेटिक्स के पेशेंट्स के साथ, वो ये है कि पेशेंट उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर रहा होता, उस डिवाइस को या जो भी है, कि एक एक्सटर्नल डिवाइस हमें लगाई जाएगी तो लोग हमें देखकर क्या सोचेंगे। एक कॉस्मिसिस आ जाती है ना कि वो पेशेंट ऐसा सोचता है कि लोग क्या कहेंगे, उसके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस पैदा करना होता है। तो बेसिकली ये सिर्फ एक प्रोफेशनल का काम नहीं होता, रिहेबिलिटेशन की जाती है और रिहेबिलिटेशन के लिए एक टीम जो है वो दरकार होती है। लाइक हमें ऑर्थोपेडिक सर्जन चाहिए होता है, ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट चाहिए होता है, इसमें फिजियोथेरेपिस्ट का होना बहुत ज़रूरी है।
اور ایک سوشل ورکر ہونا چاہیے، اور آبویسلی اگر پروستھیٹکس کا پیشنٹ ہے تو پروستھیٹسٹ ہونا چاہیے. تو وہ مل کے جو ہے ایک سائیکالوجسٹ جو اس کی سائیکولوجیکل ٹریننگ کرے گا، اس کو ایکسیپٹنس کی طرف لے کر جائے گا. تو یہ بہت ضروری ہے کہ ٹیم ورک ہو، اور ٹیم ورک ہوگا تو اتنی زیادہ ہمیں جو ہے وہ بینیفٹس ملیں گے پیشنٹ کی ایکسیپٹیبلٹی کی طرف. مریضوں اور ان کے گھر والوں کو مصنوعی اعضاء کے حوالے سے کون سی بنیادی آگاہی ہونی چاہیے؟ اب ایسا ہے کہ پیشنٹ سے زیادہ فیملی کا رول ہے، کیونکہ فیملی کو جب تک اویئرنیس نہیں ہوگی تو وہ پیشنٹ کو کیسے اس طرف لے کر آئے گا. پیشنٹ تو خود ایک پیشنٹ ہے اور وہ کیسے اس چیز کو سمجھے گا. تو اس کو موٹیویشنل سپورٹ جو اس کو گھر سے ملنا ہے وہ کوئی ڈاکٹر پرووائڈ نہیں کر سکتا. تو وہ گھر سے ہی اسٹارٹ ہوگا. اس کو موٹیویشن اور اس کی جو فزیوتھیراپی ہے، جو اس کو ہوم ورک ملے گا کہ آپ نے یہ فزیوتھیراپی ان کو گھر پہ کروانی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ان کی ٹریننگ، ان کی موٹیویشن، اور ڈیوائس کی مینٹیننس بہت ضروری ہے، کیونکہ ڈیوائس یہ بہت مہنگی ڈیوائسز ہوتی ہیں اور اس کی مینٹیننس بہت ضروری ہوتی ہے. پراپر کیئر اور پراپر یوزیج، اگر یوزیج ٹھیک نہیں ہوگا تو کبھی بھی وہ صحیح نہیں ہوگا پیشنٹ کے لیے. تو اس کا یوزیج آنا چاہیے. ہمیں پہلے ان کو سکھانا پڑے گا تاکہ وہ پیشنٹ کو اچھی طرح سے سمجھا بھی سکیں اور ٹریننگ کروا سکیں، اور پھر باقاعدگی سے ان کو ان کا فالو اپ کرنے کے لیے ان کو سینٹرز پہ لے کر آئیں. تو یہ بہت ضروری ہے کہ پیشنٹ کو اویئر کیا جائے اس بارے میں. ٹھیک ہو گیا. شارٹ ہینڈ بک اینڈ میڈیکل ٹیچنگ اینڈ لرننگ پر آپ نے ایک کتاب لکھی ہے. اس کتاب کو لکھنے کی انسپریشن کہاں سے آئی، اور اس کتاب کے کنٹینٹ کے حوالے سے ہمارے ناظرین کو بتائیے. So recently I had the honor of writing the second edition of my book titled Short Handbook on Medical Teaching and Learning. اور مجھے انٹرنیشنلی تو بہت سی کتابیں ہیں میڈیکل ایجوکیشن پہ، لیکن پاکستان میں ابھی تک کسی نے میڈیکل ایجوکیشن پہ کتاب نہیں لکھی تھی. میرا فرسٹ ایڈیشن 2021 میں پبلش ہوا تھا. ڈیورنگ کووڈ ڈیز میں نے اس کو رائٹ کیا تھا، اور اب ریسنٹلی میں نے 2025 میں اس کا سیکنڈ ایڈیشن لکھا ہے. اور مجھے انسپریشن سچ کہوں تو آنیسٹلی اسپیکنگ کہ اس میں مجھے اپنے اون ایکسپیرینس سے مجھے یہ انسپریشن ملی تھی. بینگ اے اسٹوڈنٹ میں سوچتی تھی کہ لرننگ ریسورسز بہت لمیٹیڈ ہیں، اور ایز اے ٹیچر بھی ہمیں ایک پریکٹیکل گائیڈنس کی ضرورت ہوتی ہے. سو آئی ڈیسائیڈیڈ ٹو کریٹ سم تھنگ جو کہ پریکٹیکل بھی ہو، افیکٹو بھی ہو، اور اسٹوڈنٹ سینٹرڈ لرننگ پہ بیسڈ ہو. اور میں چاہتی تھی، میرا ایم تھا کہ میں اسٹوڈنٹ اور ٹیچرس کے لیے ایک ٹیچنگ اور لرننگ میتھڈولوجیز جو ہے وہ لکھوں جو کہ ان کی جرنی کو اسموتھ اور پروڈکٹیو بنا سکے. اور اسی وین کے ساتھ میں نے اپنی بک لکھی ہے آن میڈیکل ایجوکیشن. ٹھیک ہو گیا. اور اس کا میں سارا کریڈٹ جو ہے کنگ ایڈورڈ اور ہمارے وردی وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمود ایاز کو ٹریبیوٹ دینا چاہوں گی کہ انہوں نے اپنی فیکلٹی کو گرو کرنے کے لیے، اپنے آئیڈیاز کو ریالٹی میں کنورٹ کرنے کے لیے فیکلٹی ڈیولپمنٹ پروگرامز کے ذریعے اپرچونیٹیز پرووائڈ کی ہیں. سپورٹنگ ڈیوائسز جو ہے ان کے بننے کا پروسیس کیا ہے اور یہ کیسے بنتی ہیں؟ سپورٹنگ ڈیوائسز جو آرتھوسز ہیں ان کا ایک پروسیس ہے. ہماری پراپر ورک شاپ ہوتی ہے جس کو آرتھوٹکس اینڈ پروستھیٹکس ورک شاپ کہا جاتا ہے. یہ ریہیبلیٹیشن ڈپارٹمنٹ کے انڈر آتی ہے، اور اس میں ڈفرینٹ سیکشنز ہوتے ہیں. جب پیشنٹس آتا ہے تو سب سے پہلے اس کی میجرمنٹ ہوتی ہے، اور پھر کاسٹنگ ہوتی ہے. اس کے بعد یہ مولڈنگ سیکشن میں جاتا ہے جہاں پر بالکل اس میجرمنٹس کے اکارڈنگ ریکٹیفیکیشن کی جاتی ہے اس ماڈل کی. تو ہمارے پاس پازیٹیو ماڈل آ جاتا ہے. اس کے بعد لیمینیشن سیکشن میں جاتا ہے. لیمینیشن سیکشن کے بعد فرسٹ ٹرائی ہوتی ہے پیشنٹ پہ فٹ، کیونکہ اگر فٹنگ پراپر نہیں ہے پیشنٹ پر تو ڈیوائس کا کوئی فائدہ نہیں. ہم جتنی مرضی اس کو ایستھیٹیکلی بیوٹیفل بنا لیں یا جیسے بھی، لیکن اگر وہ فٹنگ پرابلمس آتی ہیں تو وہ پیشنٹ کے لیے فائدہ مند نہیں ہوگی، الٹا نقصان دے گی. تو فرسٹ ٹرائی از ویری امپورٹنٹ. اور اس کے بعد پھر ہم فائنل آرتھوسس کی طرف جو ہے اپنا پروسیجر اسٹارٹ کرتے ہیں، اور پھر ڈیلیوری آف دا ڈیوائس ہوتی ہے اور پیشنٹ کا فالو اپ جو ہے وہ چلتا رہتا ہے. اچھا، یہ جو ڈیوائسز ہیں، مصنوعی ڈیوائسز جو ہیں، اگر ہم دیکھیں تو یہ کیونکہ ایک جو پیشنٹ ہے اگر اس کی جو ٹانگ ہے وہ ضائع ہو گئی ہے یا جسم کا کوئی اعضاء جو ہے وہ ضائع ہو گیا ہے تو ایک مصنوعی ڈیوائس اسے دی جاتی ہے. تو اس ڈیوائس کا جو کرائٹیریا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ کیا یہ ڈیوائسز جو ہیں وہ انتہائی مہنگی ہوتی ہیں؟ اگر یہ مہنگی ہوتی ہیں تو جو پیشنٹس جو ہیں جو انہیں افورڈ نہیں کر سکتے تو ان کے لیے اس کا کیا کرائٹیریا ہے؟ میں ہاسپٹل، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ بہت پرانا ہسٹوریکل انسٹیٹیوشن ہے، اور یہاں پر یہ ڈپارٹمنٹ جو ہے ریہیبلیٹیشن کا جو ہماری ورک شاپ ہے یہ بہت پرانی ہے. پنجاب کی آپ کہہ لیں کہ فرسٹ ورک شاپ ہے.
ٹھیک تو ہے. یہاں پر بالکل فری آف کاسٹ جو ہے وہ کیا جاتا تھا مریضوں کا علاج. لیکن جس طرح مریضوں کی تعداد جو ہے بڑھتی جا رہی ہے اور پیشنٹ افورڈ بھی کر سکتے ہیں، تو سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ 50% جو ہے وہ پیشنٹ سے لیا جاتا ہے اور 50% جو ہے وہ گورنمنٹ جو ہے وہ سپورٹ کرتی ہے. اب ڈفرینٹ NGOs بھی منسلک ہو گئی ہیں ہمارے میاں ہاسپٹل میں. تو اس طرح ہے کہ ان کو فری آف کاسٹ بھی جو ہے وہ پروسیسز فراہم کی جاتی ہیں، ماڈیولر پروسیسز بن رہی ہیں. اور اپر لم میں دیکھا جائے تو یہاں پر بائیونک آرمز بننا اسٹارٹ ہو گئے ہیں، اور یہ بڑی فخر کی بات ہے کہ یہ ایسا انیشیٹو پاکستان میں لیا گیا ہے جس میں مائیولیٹک ٹیکنالوجی جسٹ لائک دا روبوٹک ہینڈ وداؤٹ اینی سرجری اور وداؤٹ اینی فٹنگ ان سائڈ. تو یہ جو ہے ایکسٹرنل فٹنگ ہے بالکل، اور مسل کے تھرو جو ہے سینسرز لگائے جاتے ہیں، مسلس کے اوپر سینسرز لگائے جاتے ہیں، وہ سینس کر کے اس کو ایمپلیفائی کر کے جو ہے وہ بالکل نیچرل موومنٹس دیتی ہیں، لائک جسٹ لائک اے نارمل ہیومن ہینڈ. تو یہ ٹیکنالوجی آ گئی ہے. یہ بہت ہی مٹیریل ایکسپینسو ہوتا ہے، لیکن یہاں پر جو ہے وہ فری آف کاسٹ دی جا رہی ہیں. اسٹوڈنٹس، ٹیچرز اور پیشنٹ کے لیے آپ کا کوئی پیغام جو آپ دینا چاہیں؟ ویری امپورٹنٹ میسیج. میں کہنا چاہتی ہوں کہ جو ڈسیبلٹی ہوتی ہے وہ کوئی بیریئر نہیں ہوتا. اگر پراپر ریہیبلیٹیشن دی جائے اور پراپر ڈیوائسز موجود ہوں، یا آرتھوٹکس پروستھیٹکس جو پروگرام ہے اس کی اویئرنیس لوگوں تک ہو، تاکہ جو لوگ جن لوگوں کو اس چیز کی ضرورت ہے وہ اس سے فائدہ اٹھا سکے. اور اسٹوڈنٹس کے لیے بہت پرومسنگ کریئر ہے پرسیو کرنے کے لیے آگے. اور ٹیچرس کے لیے میرا یہ پیغام ہے کہ آپ کے پاس جو علم ہے وہ شیئر کریں دوسروں کے ساتھ، بیکاز آئی اسٹرانگلی بلیو کہ علم بانٹنے سے ہمیشہ بڑھتا ہے، کم نہیں ہوتا. ڈاکٹر سنبل عارف صاحبہ، پروگرام میں شرکت کے لیے آپ کا بہت شکریہ. اس پروگرام کے حوالے سے اپنا فیڈ بیک کومنٹ باکس میں لکھیے. اگلے پروگرام تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ.